जाज़िब ज़िंदगी रिएक्शन में आप सबका वेलकम है। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला से दुआ है कि आप सब खैरियत से हों। चैनल पर जो लोग नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और मेरे सब्सक्राइबर्स का हमेशा की तरह बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्तों, अब से कुछ देर पहले जो है एक वीडियो अपलोड हुआ, आसिम की तरफ से, कौसर के भाई की तरफ से वीडियो अपलोड हुआ और उसमें बहुत बड़े बड़े राज़ों से पर्दा हट गया। बहुत बड़े बड़े राज़ों से। आप सब कहेंगे अरे उसने तो सिर्फ कौसर को दिखाया, कौसर के हाथ दिखाया। बहुत से लोगों ने वीडियो देख ली होगी, लेकिन बहुत से राज़ों से पर्दा उठा। वो कैसे उठा उस पर बात करते हैं। सबसे पहले मैं बता दूं कि कौसर की वीडियो थी, उसके भाई के व्लॉग के अंदर कौसर ने अपने घर से वीडियो बनाकर भेजी अपने बाप के कहने पर। उस वीडियो में कौसर का कहना ये था कि ये वीडियो ना मैं सितारा के कहने पे बना रही हूँ, ना मुझे इसके लिए साजिद ने कहा है, बल्कि मेरे बाप का डेली मुझे फ़ोन आता है। आज भी उसका मुझे फ़ोन आया है। उसने कॉल करके मुझे कहा कि बेटा अपनी एक वीडियो बनाकर भेजो जिसमें हम दुनिया को ये सबूत दे सकें कि हमारी बेटी ने अपने हाथ कट नहीं किए। और वही हुआ, उसने अपनी कलाइयाँ दिखाई, अच्छे से दिखाई कि देख लीजिए मैंने अपने कोई हाथ वाथ नहीं काटे और मैं ना सितारा से जेलस हूँ, ना उसके बच्चों से जेलस हूँ। मुझ पर और हीरा पर बातें बंद कर दी जाएँ। तो यहाँ सवाल उठता है कि आप पर और हीरा पर बातें बंद कर दी जाएँ। वो हीरा जो रात को एक लाइव में बैठकर कहती हैं कि मेरे पास सबूत हैं, मेरे पास सबूत हैं कि चाची ने अपनी कलाइयाँ काटी हैं। यहाँ पर ये पूरी की पूरी फैमिली या बेवकूफ़ है या इतने मज़े से ये लोग बेवकूफ़ बन जाते हैं। खैर, इसके ऊपर भी बहुत सारे पॉइंट उठते हैं, बहुत सारे रियलिटी से पर्दा उठता है। दोस्तों, मैं आपको सच्ची बात बताऊं, जो इस सारे सिनेरियो में मुझे समझ आया अभी तक, कि कौसर बेचारी को और उसके भाई को पता ही नहीं है कि इस बार एक जो है मैं कहूँगी कि पब्लिसिटी स्टंट किया जा रहा है, इनको यूज़ करके वायरल हुआ जा रहा है इस बार कौसर को यूज़ करके अच्छे से। ये लोग कहते हैं ना कि सितारा कौसर को यूज़ करके वायरल हुई है। नहीं, सितारा अपनी किस्मत से वायरल हुई है कि उसके हस्बैंड ने दूसरी शादी की और वो मुअम्मा जो है वो वायरल हो गया तो सितारा का चैनल चल पड़ा। लेकिन यहाँ पर सितारा कौसर को यूज़ किया जा रहा है, बाकायदा यूज़ किया जा रहा है। वो कैसे कि उसके ऊपर झूठ बोला जा रहा है। अब ये जो बंदी है ज़ीरा प्लस, ये रात को किसी ने मुझे कहा प्लस मत बोलो, चलो भुना कुटा ज़ीरा कह देते हैं। भुना कुटा ज़ीरा एक हेटर की लाइव में बैठकर बाकायदा कह रही थी कि मेरे पास सबूत हैं, अगर ये लोग मुझे चैलेंज करेंगे तो मैं वो सबूत भी सामने ले आऊँगी। तो आप वो सबूत ले आएँ, हमें वो सबूत नहीं देखने जिसमें कि दरवाज़ा जो है वो बज रहा हो, शोर और हंगामा हो रहा हो, खोलो कौसर खोलो। हमें क्या पता कि आपने क्या ड्रामा लगाया। लेकिन जहाँ आप कह रही हैं ना कि उसने अपने हाथों को ऐसा नहीं किया, लोग कह रहे हैं झूठ है, तो मेरे पास सबूत हैं, तो वो हाथ चेंज कैसे हो गए एक दिन के अंदर अंदर? वो तमाम निशानात ठीक कैसे हो गए? वो हाथ चेंज कैसे हो गए? यहाँ पर दोस्तों एक बहुत बड़े राज से पर्दा उठता है। जैसे मैंने कहा कि आसिम ने तो अपनी बहन का वीडियो डाला, अब आप कहेंगे इसमें बहुत बड़े राज से पर्दा कैसे उठता है? बहुत बड़े राज से पर्दा ऐसे उठता है कि कौसर ने तो ख़ुद को ज़ख्मी नहीं किया, उसकी कलाइयाँ बिल्कुल ठीक हैं और उसने पब्लिकली आकर कह भी दिया है कि मैं अपने शौहर के लिए कोई बुरी चीज़ नहीं सोच सकती हूँ। जैसे कि यहाँ पर जो है रुबीना बाजी आकर कह रही थी कि कौसर ने कहा है कि मैं अपने शौहर को भी यूँ करवा दूँगी और अपने साथ भी वो कर लूँगी। तो उसने कहा क्या मैं पागल हूँ जो मैं अपने शौहर के साथ ऐसा करूँगी? मैं अपने शौहर के साथ कभी ऐसा नहीं कर सकती। अब यहाँ पर एक चीज़ जो है वाज़े तौर पर सामने होती है। मुझे पिछली वीडियो के नीचे किसी ने कमेंट भी किया, पहले भी मेरे जहन में चीज़ थी लेकिन मुझे इसके शवाहिद नहीं दिख रहे थे, लेकिन अब वाज़े सबूत मिल गया है। आसिम ने यहाँ आकर साफ साफ बता दिया है कि उसकी बहन ने ऐसा कुछ भी नहीं किया है और वहीं पे भुना कुटा ज़ीरा दुनिया से कह रही है कि नहीं, कौसर ने ऐसा किया है, जो कि कौसर ने नहीं किया। हम सबको दिखाई भी दे रहा है, यानी कि भुना कुटा ज़ीरा जो है वो झूठ बोल रही है। अच्छा, भुना कुटा ज़ीरा झूठ बोल रही है, ये बात सबसे पहले मतलब कौसर ने स्टंट किया है, कौसर ने ये हरकत की है, ये बात सबसे पहले मीडिया पर लाया कौन था? इस बात पर तवज्जो देते हैं। ये बात सबसे पहले मीडिया पर लाई थी रुबीना बाजी। यानी कि एक चीज़ जो हुई ही नहीं है उसे क्रिएट किया गया। रुबीना बाजी कहती हैं गांव से कितने लोग गए हैं यहाँ से जाकर उसको देखने के लिए, कौसर ने जो हरकत की है उसको देखने के लिए कि हाय उसने अपने हाथ ज़ख्मी कर लिए। तो कौसर का सगा बाप, सगी माँ, सगा भाई वहाँ नहीं गया उसको देखने के लिए। तो इतना बड़ा झूठ, इतना बड़ा पॉइंट कैसे रेज़ हुआ? क्योंकि ये झूठ था। तो ये प्रोग्रामिंग थी, ये प्लानिंग थी। ये प्लानिंग की है हीरा ने, रुबीना ने, नैनो ने और उसकी खाला सलमा ने। जी बिल्कुल, ये स्टंट था सितारा की खुशी को ख़राब करने के लिए। जो उन लोगों ने किया कि सितारा क्यों सुकून से कश्मीर में घूम रही है, वो तो माशाल्लाह अभी भी सुकून से घूम रही है। और अब तो साजिद भाई और रिलैक्स हो जाएंगे क्योंकि कौसर का वीडियो भी पब्लिकली उन्होंने देख लिया है कि उसको कुछ भी नहीं हुआ, वो बहुत बेहतर है, अपने होश हवास में है, वो पागल नहीं है, उसको कोई दौरे नहीं पड़ते।
یہاں پر آ کر ہیرا نے یہ بات بھی دنیا کے سامنے رکھی، ہیرا بھی نہیں کہوں گی، ہیرا تو پھر کوئی کام کی چیز ہوتی، میں بھنا کٹا زیرہ کہوں گی، کہ اس نے آ کر پبلک میں یہ پوائنٹ رکھا کہ کوثر اپنے ساتھ کبھی کیا کر لیتی ہے اور کبھی کیا کر لیتی ہے۔ یہاں پر میں عاصم ملک سے ایک سوال کروں گی کہ عاصم ملک، کیا آپ کا یہ حق نہیں بنتا کہ آپ پبلکلی آ کر کہو کہ بھنا کٹا زیرہ نے جھوٹ بولا ہے؟ نہیں کہو گے، کبھی بھی نہیں کہو گے۔ کیوں؟ کیونکہ تم لوگ سچ کو تسلیم نہیں کرتے ہو۔ تم لوگوں کا کام ہے وائی ٹی پر آ کر دوسروں کے اوپر گند اچھالنا، اپنے گریبان میں نہیں جھانکتے ہو، یہ گند تمہارے اپنے گھر سے بنا ہے۔ اس محترمہ بھنا کٹا زیرہ نے آ کر پبلک میں کہا کہ کوثر اپنے ساتھ کبھی کیا کر لیتی ہے، کبھی کیا کر لیتی ہے، اور ہمیں اسے اچانک ہاسپٹل لے جانا پڑتا ہے۔ تو دنیا نے تو یہی سمجھنا ہے نا کہ کوثر خود کو زخمی کر دیتی ہے، کوثر خود کو سزا دیتی ہے، کوثر اس قسم کی حرکت کرتی ہے خود کو ختم کرنے والی۔ وہیں پر بھنا کٹا زیرہ کی نند میدان میں آئی اور اس نے ایک ویڈیو بنا ڈالا کہ کوثر نے خود کو زخمی کر دیا، اور کتنی یہ تیز تراز عورت ہے۔ یہاں پر ستارہ کی بہت سے آڈینس اٹھ کر گئے ہیں اس کو اپریشیٹ کریں۔ آپ نے ستارہ کی سائڈ لی، میں تو یہی کہوں گی ان لوگوں کو کہ آپ کیا سوچتے کیا ہیں، سمجھتے کیا ہیں۔ میں نے پہلے کہا تھا نا کہ یہ عورت کچھ نہ کچھ گند کرتی ہے، تو واقعی اس نے گند کرنا تھا۔ اس نے ایک جھوٹی افواہ، ٹھیک ہے، ایک رومر کریٹ کیا وائی ٹی کے اوپر، خود کریٹ کیا، اور اس کے پیچھے جو ہے وہ نینو بھی شامل ہے، بھنا کٹا زیرہ بھی شامل ہے، اور ان کی ہیڈ جو ہے جس کو سکون نہیں ہے، کسی پل چین نہیں ہے، جس کو مدینہ اور مسجد نبوی بھی سکون نہیں دے سکتا، وہ عورت بھی اس میں شامل ہے۔ یہاں دنیا کے سامنے آپ لوگوں کو لگتا ہے کہ وہ کچھ بھی نہیں کر رہی، نہیں، در حقیقت سب کچھ وہی کر رہی ہے۔ ان لوگوں نے یہ رشتہ کیا ہی اس لیے تھا ستارہ کی جیٹھانی کے گھر سے کہ ستارہ کو اسی طرح سے یہ پریشان کریں گے۔ اتنا بڑا پروف اس بھنا کٹا زیرہ کے بارے میں سامنے آیا ہے، اس روبینہ کے بارے میں سامنے آیا ہے۔ یہاں پر بھنا کٹا زیرہ رات کو لائیو میں کہتی ہیں کہ ایک ہیٹر جو ہیں، ستارہ کی ایک ہیٹر جو ہیں، ان کے ساتھ کال پر بات ہو رہی تھی بھنا کٹا زیرہ کی، تو انہوں نے وائسز سن لی۔ تو ستارہ یاسین کے کسی ہیٹر کے چینل سے ہم نے بات پہلے نہیں سنی کہ کوثر نے جو ہے وہ اپنے ساتھ یہ کرنے کی کوشش کی ہے، بلکہ روبینہ نے آ کر پبلک میں یہ رومر کریٹ کیا تھا۔ کتنا جیلس ہو تم لوگ ستارہ سے، میں کہتی ہوں ستارہ کا پتہ نہیں کیا چیز میرے منہ پر، اب اتنی گندی بات آ رہی تھی، خیر چھوڑو، نہیں بکواس کرتی میں، نہ بکواس کرائیں مجھ سے، لیکن ان لوگوں کی حرکتیں دیکھیں آپ۔ یہ سگی بہن، مطلب ماں کی طرف سے تو یہ سگی ہے روبینہ، اس نے اتنا بڑا جھوٹ بولا۔ اب یہاں پر نینو جو ہے وہ بے ہوشی کی دوا کھا کے کہیں مر گئی ہوگی، یا جو پیتی پلاتی ہے کچھ زیادہ ہی پی گئی ہوگی کہ اسے ہوش ہی نہیں ہے کہ اس کی ماں نے ایسی باتیں کیوں کی۔ خیر اس نے اپنی ویڈیو میں کہا تھا کہ میں جو ہے وہ کوثر جو ہے وہ میرے گھر کا سدسیہ نہیں ہے، میری فیملی سے نہیں ہے، وہ میری فیملی نہیں، میں اس پہ بات نہیں کروں گی، لیکن بیک سٹیج تم لوگوں کی پلاننگز ہوتی ہیں، کیونکہ تمہاری ماں نے اتنا بڑا جھوٹ جو بولا ہے، اتنا بڑا جو رومر لے کر آئی ہے وائی ٹی کے اوپر، تو اسے خواب تو آیا نہیں ہوگا، الہام تو ہوا نہیں ہوگا، کیونکہ وہی الہام جو ہے وہ پیغمبروں کے ساتھ ختم ہو گئے ہیں اور وہ جھوٹے بھی نہیں ہوتے تھے۔ تمہاری ماں نے جو بات کی تو یہ کریٹڈ چیز ہے، ایک رومر اس نے خود سے کریٹ کیا اور وہ پبلک میں لے کر آئی، اور اس نے آ کر کہا کہ کوثر نے سب کچھ کیا۔ اسے نہ کوثر کی عزت کی پرواہ ہے، نہ ستارہ ساجد کی، نہ اسے، نہ بھنا کٹا زیرہ کو۔ یہاں بھنا کٹا زیرہ جو ہے اس نے کوثر کا اچھے سے استعمال کیا، اچھے خاصے سارے ویوز گین کرنے کے لیے، اور یہاں پر میں کوثر کے بھی اچھے سے لتے لوں گی کہ تمہاری جیسی جاہل عورت میں نے دوسری کوئی نہیں دیکھی کہ جو بندی اس کو پبلک میں آ کر اس کے خلاف غلط باتیں پھیلا رہی ہے، جو لوگوں کو کہہ رہی ہے کہ کوثر نے اپنے کلائی یوں کر دی ہے، کوثر یوں کر دیتی ہے، کوثر کو دورے پڑتے ہیں، وہ اپنے ساتھ کبھی کچھ کر لیتی ہے، کبھی کچھ کر لیتی ہے۔ تو یہاں تم دونوں بہن بھائی جو ہے یا تو بیوقوف ہو یا دوسروں کو بیوقوف بنا رہے ہو۔ یہاں پر آ کر تم لوگ کہتے ہو کہ لوگ ہمیں چین سے جینے نہیں دیتے، مریم نے یوں کر دیا، نوشین نے منہ کر دیا، ستارہ کے سپورٹرز نے منہ کر دیا۔ نہیں، تم لوگوں کے اپنے گھر میں یہ جو آستین کے سانپ، یہ جو اتنے بڑے قد کاٹ کی ایک ٹخنوں میں عقل والی، ٹھیک ہے، جتنا بڑا اس کا قد ہے نا اس بھنا کٹا زیرہ کا، اتنی ہی اس کی عقل اس کے پیروں میں ہے، اس کے دماغ تک بالکل عقل کی رسائی نہیں ہے۔ چار الفاظ بول لینے سے یہ سمجھدار نہیں ثابت ہو جاتی۔ یہاں تو اتنا بڑا ثبوت اس نے دے دیا ہے کہ یہ جھوٹی ہے، یہ جھوٹی ہے۔ آج کے بعد تو میں کبھی بھی اس کو سچا نہیں مان سکتی، کبھی بھی نہیں مان سکتی، نہ ہی اس کی کسی بات کے اوپر میں بلیو کر سکتی ہوں۔ تو خیر دوستو، یہ پتہ چل گیا کہ دوبارہ یہ ایک بار پھر ستارہ یاسین کے خلاف اتنی بڑی پلاننگ کی گئی،
جب بھی ستارہ خوش ہوتی ہے، کسی اچھے مقام پہ جاتی ہے، اپنے بچوں کو، اپنی لائف کو انجوائے کرنے کی کوشش کرتی ہے، تو یہاں پر خاص طور پر ستارہ کے سوتیلے بہن بھائیوں کو مرچی لگ جاتی ہے، اور اس سوتیلی نے آ کر یہاں پر یہ ڈرامہ کریٹ کیا اور لوگوں سے کہا کہ کوثر نے یوں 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 کیا ہے۔ یہاں عاصم جو ہے وہ بھنا کوٹا زیرہ سے سوال کیوں نہیں کرتا، یہاں عاصم جو ہے وہ روبینہ سے سوال کیوں نہیں کرتا، کیونکہ پہلی ویڈیو ہی روبینہ کی آئی وائی ٹی کے اوپر، اور اس نے کہا کہ کوثر نے اپنے ساتھ یہ کام کر لیا ہے، کیوں سوال نہیں اٹھاتا۔ یہاں یہ کیوں کہا جاتا ہے کہ ستارہ کے سپورٹرز یوں تو ستارہ کے سپورٹرز یوں؟ ستارہ کے سپورٹرز سے آپ لوگ جلتے آئے ہیں، جلتے رہیں گے، آپ کی اس بیماری کا کوئی علاج نہیں ہے، اور آپ ستارہ کے سپورٹرز کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے۔ آپ صدا سے جیلس تھے اور جیلس ہیں، آپ لوگ خود یہ چیزیں کریٹ کرتے ہیں، وائرل ہونے کے لیے کریٹ کرتے ہیں، اور آپ لوگ وائرل کبھی ہو ہی نہیں سکتے۔ کیوں؟ کیونکہ آپ جھوٹے ہیں، جھوٹ کا سہارا لیتے ہیں، آپ لوگوں کے پاس کوئی سچائی نہیں ہے۔ اسی لیے ہم کہتے ہیں ستارہ کے تمام ہیٹرز جو ہیں وہ جھوٹے ہیں۔ وہ آج تک جتنی انفو لے کر آئے وہ اسی طرح کے ٹکے ٹکے کے جھوٹے لوگ ٹکے ٹکے کے اوپر ان لوگوں کو جھوٹی انفو دیتے رہے ہیں، اور یہ خوش ہوتے تھے کہ ہمیں ان کی فیملی سے، ان کے گھر سے جو ہے وہ رپورٹیں ملتی رہی ہیں۔ تو لعنت ہے تم لوگوں کی رپورٹوں کے اوپر، اور لعنت ہے تم لوگوں کے ایسی سچائی کے اوپر جو در حقیقت جھوٹ ہے۔ خیر دوستو، لائک کیجیے گا، نئے ہیں تو سبسکرائب کیجیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔